کہ آئمہ کو اماموں کو احساسی طور پر دس دس ہزار روپے دیے جائیں گے. میں یہ نہیں کہہ رہا کہ نہیں دینے چاہیے, مانا کوئی کہے گا کہ کوئی اچھا کام کریں وہ بھی آپ اس کو جلدی کریں, نہیں. لیکن ایک سوال ضرور ہے کہ یہ جو حکومت آئمہ تک احساسی طور پر رقم پہنچا رکھی ہے, کون سی پیچھے خفیہ سازش ہے یا ہو سکتی ہے جس وجہ سے آخری مرتبہ یہ کہ اماموں کو دس دس ہزار روپئے کے اور خریدے, اور آئیموں کو میرا پیغام یہ ہے کہ حکومت کی دس ہزار روپئے لینے سے پہلے حسین کی شہادت حسین کی ضرور رکھنا, علی رسول کی پیاس کو ضرور رکھنا, علی اکبر کی جوانی کو ضرور رکھنا.